बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। मोहतरम भाइयों और बुज़ुर्गों, रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा शुरू है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ये दूसरा अशरा मग़फ़िरत का अशरा है। पहला अशरा रहमत का अशरा है, दूसरा मग़फ़िरत का अशरा है और तीसरा इत्कुम मिनन नार का यानी आग से खलासी का अशरा है। और तीसरा अशरा वो अशरा है जिसकी ताक़ रातों में लैलतुल क़द्र के होने का इम्कान है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहर्रौ कि ए लोगो लैलतुल क़द्र को रमज़ान के अखीर अशरे की ताक़ रातों में तलाश करो। इसलिए आज आपके सामने शब क़द्र क्या है, उसकी फ़जीलत और उसकी अहमियत क्या है, इस पर इंशाअल्लाह दर्स होगा। और उसके लिए सबसे पहले हमें कुरान मजीद का मुताला करना है। कुरान मजीद में लैलतुल क़द्र से मुताल्लिक़ एक पूरी सूरत नाजिल हुई है। अगरचे ये सूरत मुख्तसर है लेकिन बड़ी जामे है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत को खालिस लैलतुल क़द्र के लिए लैलतुल क़द्र की फ़जीलत और उसकी अहमियत से मुताल्लिक़ नाजिल फरमाया है। सूरत यहाँ से शुरू होती है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि बेशक हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र में यानी शब क़द्र में नाजिल किया है। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और आपको क्या मालूम कि शब क़द्र या लैलतुल क़द्र क्या है। आगे फरमाया लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये लैलतुल क़द्र वो शब है, वो रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। आगे फरमाया तनज़्ज़लुल मलाइका, इसमें फ़रिश्ते नाजिल होते हैं, वर्रूह और जिब्रील अमीन नाजिल होते हैं, और बिइज़्न रब्बिहिम अपने रब के हुक्म से नाजिल होते हैं, मिन कुल्ली अम्र हर तरह के उमूर लेकर नाजिल होते हैं, सलामुन हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र, इस शब में सलामती ही सलामती है यहाँ तक कि फ़ज्र तुलू हो जाए यानी फ़ज्र का वक्त हो जाए। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले शब क़द्र क्या है इस पर रोशनी डाली है। फरमाया ये शब क़द्र वो शब क़द्र है जिसमें कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ है, यानी लौहे महफूज से आसमान दुनिया पर यह कुरान मजीद नाजिल हुआ रमज़ानुल मुबारक में। या इसका मफ़हूम ये है कि रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद की सबसे पहली वही नाजिल हुई। गोया ये लैलतुल क़द्र या शब क़द्र की जो अहमियत है वो कुरान मजीद से है, यानी ये जश्न कुरान मजीद की शब है। इसमें कुरान मजीद का जश्न होता है और इसकी फ़जीलत ये है, इसकी अहमियत ये है कि ये तकदीरों को बदल देने वाली यानी बड़ी अहमियत वाली, बड़ी क़द्र व मंजिलत वाली शब है। इसकी क़द्र व मंजिलत, इसकी अहमियत इतनी ज़्यादा है कि इस एक शब की अहमियत 1000 महीनों से ज़्यादा है। यानी एक बंदा अगर सिर्फ़ एक शब में, इसी एक शब में इबादत कर ले तो उसे एक शब की इबादत का सवाब 1000 महीनों से ज़्यादा इबादत करने का मिलेगा। आगे फरमाया कि इस शब की खुसूसियत यह है कि इस शब में जिब्रील अमीन आते हैं, उनके साथ दीगर फरिश्ते आते हैं और तमाम मोमिनों के पास जाते हैं, उनसे सलाम करते हैं, उन पर अल्लाह की तरफ से रहमत की दुआएं करते हैं, उन पर रहमतें नाजिल फरमाते हैं, उनके लिए खुशखबरियाँ लेकर आते हैं। और फिर इसी शब में अल्लाह तबारक व तआला के पास से यानी लौहे महफूज से तकदीर में लिखे हुए जो उमूर हैं तमाम इंसानों के लिए वो भी लेकर आते हैं। इस शब से लेकर अगले साल की शब क़द्र तक जो भी उमूर तय पाए हुए हैं तकदीर से मुताल्लिक वो सब लेकर आते हैं। गोया ये उमूर इस शब में नाफिज होते हैं। अब साल भर फरिश्तों के हाथ में ये उमूर होते हैं, वो वक्तन फ़ौक्तन उसे बरूए कार लाते हैं। आगे फरमाया सलामुन
یہ شب بھر مومنین پر، عبادت کرنے والوں پر، اللہ سے لو لگانے والوں پر رحمتیں برستی رہتی ہیں، سلامتی ہوتی ہے، سلام ہی سلام ہوتا ہے، تمام فرشتے ان کے لیے سلام کرتے ہیں، فرشتے ان کے پاس آتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، سوائے دو لوگوں کے، ایک وہ جو خنزیر کا گوشت کھاتا ہو، دوسرا وہ جو شراب پیتا ہو۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم حرام چیزوں سے بچیں، خاص طور سے خنزیر کے گوشت سے، سود سے، حرام خوری سے اور شراب سے، اس سے بچتے رہیں تاکہ اس شب قدر کی رحمتوں سے، اس کی برکتوں سے ہم اور آپ مستفیض ہو سکیں۔ اور آگے فرمایا کہ یہ سلامتی، یہ سلام، یہ خدا کی رحمت، خدا کی طرف سے برکت اس وقت تک جب تک کہ فجر طلوع نہ ہو جائے، اس وقت تک یہ جاری رہتی ہے۔ تو یہ قرآن مجید میں شب قدر کی فضیلت آئی ہے، جو بہت ہی مختصر صورت میں ہے لیکن بہت جامع ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس قرآن کی صورت کو پڑھیں، اس سے نصیحت حاصل کریں اور اس شب قدر کو تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شخص رمضان کے روزے رکھ لے ایمان و احتساب کے ساتھ، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے۔ اسی طرح فرمایا کہ جو شخص لیلۃ القدر میں قیام کر لے، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو شب قدر میں قیام کرے یعنی اللہ کی عبادت کرے، تراویح پڑھے، قیام اللیل کرے، اللہ کا ذکر کرے، اللہ سے لو لگائے، اللہ سے دعائیں کرے، اللہ سے استغفار کرے، اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو، ایسا بندہ، ایسے بندے کے لیے خدا کی طرف سے خوشخبری ہے، رسول کی طرف سے خوشخبری ہے کہ اس کے بھی پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، شب قدر کی شب آنے والی ہے، ہمیں ابھی سے ہی کمر بستہ ہونا چاہیے، کمر کس لینی چاہیے اور اس شب قدر کی تلاش کرنی چاہیے۔ شب قدر یہ بھی یاد رکھیں کہ شب قدر کوئی متعین شب میں نہیں ہے کہ 21 میں ہے یا 27 میں ہے یا 29 میں ہے، بلکہ رمضان کے آخری عشرے کی تمام طاق راتوں میں ہمیں تلاش کرنا ہے، 21 کو، 23 کو، 25 کو، 27 کو اور پھر 29 کو، اور بلکہ چاہیے یہ کہ رمضان کی ہر شب تلاش کریں۔ بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ رمضان کی کسی شب میں بھی ہو سکتی ہے، اور زیادہ مناسب رائے، زیادہ راجح رائے یہ ہے کہ رمضان المبارک کے آخری شب جو ہے، آخری عشرہ جو ہے، اس کی طاق راتوں میں یہ شب ہوتی ہے۔ یہ شب بڑی اہمیت کی حامل ہے، ظاہر ہے کہ 1000 مہینوں سے بہتر ہے، یعنی 83 سال سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ یہ ہمیں اس لیے، ہمیں اور آپ کو یہ مرحمت ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ پچھلی امتوں کی عمریں بہت زیادہ ہوتی تھیں، ہزار مہینے یا کئی 100 سال ہوتی تھیں، وہ اس میں عبادت کرتے تھے، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے تھے، اللہ کی راہ میں جد و جہد کرتے تھے، اللہ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرتے تھے، لیکن ہماری عمریں 50 60 سال 100 سال ہیں، تو ہم ظاہر ہے کہ ان کی فضیلت کو نہیں پہنچ سکتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو نوازنے کے لیے خاص طور سے یہ انعام دیا ہے کہ اے امت محمدیہ کے لوگوں، تمہیں یہ انعام دیا جاتا ہے شب قدر کی صورت میں، جو تمہارے لیے ایک انعام ہے۔ اس انعام کو غنیمت جانو اور اس کی قدر کرو، اور اس شب میں اٹھو، اللہ کے حضور توبہ کرو، اللہ کے حضور دعائیں کرو، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو، اپنے تمام گناہوں کو بخشواؤ اور آگے کے لیے اپنا لاہ عمل تیار کرو، اللہ سے دعائیں کرو۔ یہ شب قدر واقعی تمہاری تقدیر بدل دے گی کہ اگر تمہاری عمر گناہوں میں گزری ہے تو آج یہ توبہ کر لو، تمہاری تقدیر بدل جائے گی۔ تم نے غفلت میں اور نحوست میں اور اللہ سے دوری میں زندگی بسر کی ہے، تو اس شب کو استعمال کرو، تمہاری تقدیر بدل جائے گی کہ تمہارے لیے 1000 مہینوں سے بہتر ہوگی یہ رات۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی
اس کو تلاش کرنے، پھر اس کی قدر کرنے اور اس میں خوب عبادت کرنے اور اللہ کے حضور رونے، گڑگڑانے اور اپنے گناہوں کو معاف کروانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔